لله وحده صلى الله وسلم على من لا نبي بعده وبعد سلسلة جاری ہے اور انشاءاللہ آج چوتھی ملاقات میں چوتھی حدیث پڑھتے ہیں اور پہلے عربی میں جو تلفظ ہے وہ سیکھتے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ پھر کچھ قواعد مستقبل کریں گے عن عمر عن عمر بن ابي سلمة رضي الله عنهما قال كنت في حجر النبي صلى الله عليه وسلم وكانت يدي تطيش في الصحفة فقال لي يا غلام سم الله وقل بيمينك وقل مما يليك کوئی بھٹ پڑھ کے اندر سے جو نہیں پڑھے پہلے تیز آواز میں پڑھیں گے آپ پڑھ لیجیے بھائی صاحب سم الله وقل مما يليك ٹھیک پڑھی بسم اللہ الرحمن الرحیم عمر ابن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ قال كنت في هجر رسول الله وقانت يدي تطيش في الصحفة فقال لي يا غلام سم الله وقل بيمينك وقل مما يليك اس حدیث کے راوی یا تو سب سے پہلے حدیث کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں عن عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ قال كنت في حجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش یعنی کہ ان کی کفالت میں تھا حدیث کی توضیح آئے گی انشاءاللہ میرا ہاتھ کھانے میں ادھر ادھر پھرتا تھا وکانت یدی تطیش فی الصحفة میرا ہاتھ کھانے میں ادھر ادھر پھرتا تھا فقال لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا غلام اے بچے سم اللہ بسم اللہ کہو بسم اللہ پڑھو وکل بیمین اپنے دائنے ہاتھ سے کھاؤ وکل مما یلیک اپنے جو تمہارے قریب ہے کھانا اس میں سے کھاؤ یہ حدیث کا ترجمہ ہے راوی جو ہیں ان کے عمر ابن ابی سلمہ ان کا نام ہے عمر ابن عبداللہ جو ان کے والد ہیں ابو سلمہ یہ صحابی ہیں ان کا نام عبداللہ اور کنیت ہے ابو سلمہ ابن عبدالاسد المخزومی یہ بھی قریش قبیلہ قریش سے ہیں ابو سلمہ ان کے والد صاحب یہ بھی صحابی ہیں اور عمر ابن ابی سلمہ یہ بھی صحابی ہیں عمر ابن ابی سلمہ ان کی ولادت حبشہ میں ہوئی تھی حبشہ کا نام آج کل کیا ہے ایتھیوپیا حبشہ جو ملک ہے اس کا نام ایتھیوپیا
جب مسلمان یعنی ہجرت کر کے گئے تھے, کچھ مسلمان مکہ سے حبشہ گئے تھے مدینہ کی ہجرت سے پہلے, تو اس دور میں ان کا ان کی ولادت ہوئی تھی وہاں. پھر اس کے بعد سلام اللہ باقی تفصیل ابھی نہیں ہوا اچھا. عمر بن ابی سلمہ ان کی ولادت وہیں حبشہ میں ہوئی ہے سن دو ہجری میں. اس کے بعد وہ مدینہ ان کے والد صاحب ان کے والد اور والدہ مدینہ کی طرف ہجرت کر کے گئے. غزوہ احد میں جو کہ سن 3 ہجری میں واقع ہے اس میں ابو سلمہ کی شہادت ہو گئی. ابو سلمہ جو ان کے والد ہیں ان کی شہادت ہو گئی, اور ان کی شہادت ہونے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی والدہ سے شادی کر لی جو ہیں ام المؤمنین ام سلمہ ان کی والدہ. عمر بن ابی سلمہ ان کی والدہ ام سلمہ. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ان کی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش ان کی نگرانی میں وہ بڑے ہوئے, ان کو ان کی تربیت دی. اچھا, ان کی کنیت ہے ابو حفص, کنیت ہے ابو حفص, اور ان کی وفات سن 83 ہجری میں ہوئی ہے. سن 83 ہجری میں 83 میں ہوئی ہے. اس میں یہ بیان کر رہے ہیں کہ کل تو فی ہجر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی رعایت میں ان کی پرورش ان کی کفالت میں تھے. تو کیا نتی تھی تبدیش ان کی صحفہ ایک ہے صفحہ جو کہتے ہیں ہم لوگ عربی میں بھی اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے پیپر, لیکن ایک چیز ہے الصحفہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کھانے کا جو برتن ہے تھالی ہے, ٹھیک ہے. ایک ہے صحفہ اور ایک ہے اصعا. صحفہ اور عربی ہی میں الاصعا دو چیزیں. صحفہ میں اتنا بڑا ہے کہ اس میں 5 آدمی آرام سے کھانا کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے. صحفہ وہ اتنا بڑا برتن ہے جس میں آرام سے 5 آدمی کھانا کھا رہے ہیں, اس کو صحفہ کہتے ہیں. القصع اس میں 10 آدمی اور بڑا ہے. آپ لوگ دیکھیں ہم یہاں جیسے کہ سعودی میں دیکھنے کو ملا ہے کہ بڑی بڑی تھالی رکھی ہے, ہم صحن بولتے ہیں, ابھی فی الحال صحن بولتے ہیں, صحن کو پلیٹ کہتے ہیں. اچھا, القصع یہ فصیح عربی ہے. الصحفہ جس میں 5 آدمی کھاتے ہیں, القصع جس میں 10 آدمی جس میں 10 آدمی کھاتے ہیں. تو اس کو تو وہ صحفہ میں کھا رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں. اچھا, تو انہوں نے کہا کہ یا غلام اے بچے. لیکن عربی میں غلام کس عمر تک استعمال ہوتا ہے, چھوٹا بچہ جب تک کہ 9 سال کا ہو جائے تب تک اس کو غلام کہہ سکتے ہیں. ابھی چھوٹا بچہ جو رہتا ہے 5 سال کا 6 سال کا یا تو اس سے بڑا, حتیٰ ہے کہ 9 سال تک پہنچ جائے اس کو یا غلام کہتے ہیں. اچھا, یا غلام اس بچے کو جس کی عمر 9 سال تک یا اس سے کم رہے, اور تقریباً ان کی عمر 5 سال تھی یا اور کچھ زیادہ. سم اللہ, بسم اللہ پڑھو, بسم اللہ پڑھو. اچھا, اس حدیث میں ذکر ہے کھانے کے کچھ آداب مسائل, جس میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 کا ذکر کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلے بسم اللہ پڑھنا یہ ایک سنت ہے, اور جب آدمی کھانے سے پہلے
बिस्मिल्लाह पढ़ता है या बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ता है, दोनों कुछ भी पढ़े, तो इससे फ़ायदा ये होता है कि उसके खाने में शैतान शरीक नहीं होता है। अगर बिस्मिल्लाह नहीं किया, अगर बिस्मिल्लाह नहीं किया तो मतलब ये है कि शैतान उसके साथ खा रहा है। ये पहली बात है। अच्छा, दूसरा हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, वकुल बियमीनिक, दाहिने हाथ से खाओ, और ये है वाजिब। दाहिने हाथ से खाना वाजिब है। अगर कोई आदमी बाएं हाथ से खा रहा है तो वो कि कोया वो हराम काम कर रहा है, हराम काम कर रहा है। इसलिए रकम कर लो, इसलिए कि एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला ताकुलु बिश्शिमाल فإن الشيطان يأكل بالشمال, कि बाएं हाथ से الشمال, शिमाल बाएं हाथ कहते हैं, ला ताकुलु बिश्शिमाल, बाएं हाथ से खाना मत खाओ, इसलिए कि शैतान बाएं हाथ से खाता है। दूसरी हदीस में एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खाना खा रहा था बाएं हाथ से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको हुक्म दिया कि तुम दाहिने हाथ से खाओ, तो उसने कहा कि मैं नहीं खा सकता दाहिने हाथ से, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बददुआ दी कि लस्तता, कभी ना खा पाओ तुम, तो उसके बाद वो दाहिना हाथ कभी नहीं उठा पाया। वजह यह थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने की किब्र और गुरूर की वजह से, किब्र और गुरूर की वजह से वो बाएँ हाथ से खाता था। आजकल कितने लोग बाएँ हाथ से खाते हैं, इसका ख्याल करना चाहिए कि दाहिने हाथ से खाना खाना वाजिब है, यानी कि बाएं हाथ से जो खाता है वो हराम काम कर रहा है। कांटे और चमचों से भी खाए, कांटे और चमचों से खाए तो दाहिने हाथ से खाए, कांटे कांटा है या चमचा है या छुरी जो भी है, दाहिने हाथ से आप पकड़िए उसको, ठीक है, जो आप जिस यानी कि जिस हाथ से आपके मुंह में खाना जा रहा है, चाहे चमचा से हो या हाथ से हो, वो दाहिना हाथ रहना चाहिए, मेन चीज यही। चाहे पानी पिए या खाना खाए, क्यों ऐसे करते हैं, गिलास गंदा हो जाता है, और गिलास को सही दो दिन छोड़े रहेंगे धुलेंगे नहीं आप, वो तो हर टाइम धुलते हैं, वो तो हर टाइम धुलते हैं, आमतौर से ही प्लास्टिक वाला गिलास तो यानी कि सही है कि आप दाहिने चाहिए, और आप अपनी आदत बदल लीजिए, अगर आपको ऐसी आदत है तो अपनी आदत बदल लीजिए और इंशाल्लाह ये काम आसान हो जाएगा। अच्छा, दूसरा तीसरा हुक्म ये है इस हदीस में, सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना, दूसरा हुक्म दाहिने हाथ से खाना, वकुल मिम्मा यली, अगर एक ही प्लेट में या एक ही बर्तन में खा रहे हैं कुछ लोग, तो जो तुम्हारे सामने खाना है वहीं से खाओ, ये नहीं कि कभी इधर से कभी उधर से कभी आग, यानी कि इसलिए कि लोगों को अक्सर लोग ऐसा पसंद नहीं करते, अक्सर लोग पसंद नहीं करते, तो आपको चाहिए कि वो जो आपके सामने है खाना उसमें से खाइए। हाँ, अगर एक सवाल उठता है कि अगर मुख्तलिफ़ किस्म के खाने हों, जैसे कि ये रहता है कि चावल है, थोड़ा सा गोश्त है, अलग अलग खाना है, और आप लोग को भूख लग गई है मेरे ख्याल में, तो एक तरह से गोश्त इसमें आप थोड़ा सा हाथ बढ़ा सकते हैं वो लेने के लिए, लेकिन एक ही सरा मतलब अगर एक किस्म का खाना हो तो आप अपने सामने अपने आगे जो खाना है उसी में से, ठीक है। कुछ और आदाब है जो दूसरी अहादीस में जिक्र हैं, कुछ और आदाब है, हम लोग ने तीन आदाब जो इस हदीस में जिक्र है, सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना और दाहिने हाथ से खाना और
اپنے سامنے سے جو کھانا ہے اس کو اس میں سے کھانا. اس کے علاوہ بیٹھ کے کھانا اس کی بھی یعنی کہ فائدہ ہے صحت کے لیے. زیادہ مفید ہے کہ آدمی بیٹھ کے کھانا کھائے, بلکہ کچھ حدیثوں میں منع بھی کیا گیا ہے کھڑے ہو کے پانی پینا منع کیا ہے. لیکن ایک اور حدیث میں جیسے کہ ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے زمزم کا پانی پیے تھے کھڑے ہو کے, یہ بھی صحیح مسلم میں ہے. تو اس لیے یہ کہا جائے گا کہ مکروہ ہے کھڑے ہو کے کھائیں یا پئیں, یہ مکروہ کہا جائے گا. بہتر یہی ہے, صحت کے لیے زیادہ مفید یہی ہے کہ آدمی بیٹھ کے کھائے. اس کے ساتھ ساتھ اب یہ اگر آپ کہیں زمزم کا پانی صحیح, یہ حدیث میں ایسے ہی ثابت ہے ٹھیک ہے, لیکن کیا خصوصیت اسے زمزم ہی کا پانی پینے کے دوران کوئی دوسرے یعنی کہ خصوصیت یعنی تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا اس میں صرف زمزم. یاد نہیں. اچھا اس کے ساتھ آپ اٹھ کے لیجیے اور وہی میں کہہ رہا ہوں مختلف قسم کے کھانے رہتے ہیں تو آپ اٹھ کے لے لیجیے پھر بیٹھ جائیے اپنی جگہ پہ. اچھا اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہے کہ آدمی کو جب کھانے سے فارغ ہو جائے آپ ہاتھ سے کھا رہے ہیں جب کھانا ہاتھ دھلنے سے پہلے آپ اپنی انگلی چاٹیں اپنی انگلی چاٹیں آپ کا پلیٹ جو ہے اس کو صاف کریں انگلی سے جیسے ایک دم صاف کریں. اس لیے کہ آدمی کو معلوم نہیں کہ کس حصے میں برکت ہے کھانے کس حصے میں کس جگہ میں برکت ہے ٹھیک ہے. اور اس کا ارشاد ہے حدیث میں چاہے آپ خود سے چاٹیں انگلی یا تو پھر اپنے بیوی یا بچے کو اپنی انگلی چٹا سکتے ہیں یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ بھی ہاں وہی ابھی آ رہا ہے. اگر یہ بھی حدیث میں اس کا ذکر ہے کہ اگر کوئی لقمہ آپ سے آپ کے ہاتھ سے گر گیا زمین پر تو آپ اس کو اٹھائیے اس کو چھوڑیے نہیں شیطان کے لیے نہیں چھوڑیے جیسے کہ حدیث میں ذکر ہے اس کو شیطان کے لیے مت چھوڑیے اس کو اٹھائیے اگر اس میں کچھ لگ گیا تو اس کو ہٹا کے پھر کھا لیجیے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ آخری میں ایک ادب یہ بھی ہے کہ آدمی شروع میں بسم اللہ پڑھتا ہے آخری میں کھانا ختم ہونے کے بعد الحمدللہ پڑھتا ہے الحمدللہ اور الحمدللہ یہ ذکر ہے. اس کے علاوہ اور دوسری بھی روایت یعنی کہ اور لمبی بھی دعا ہیں جیسے کہ ذکر کر رہا ہوں الحمدللہ کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مودع ولا مستغنا عنہ ربنا. یہ حدیث ہے. اور اس کے علاوہ الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. تو مناسب یہ ہے کہ کبھی آپ یہ حدیث کبھی یہ دعا پڑھیے کبھی وہ دعا پڑھیے یاد کریں. اور مشورہ کے لیے آپ ان کی ایک کتاب آتی ہے حسن المسلم چھوٹی سی کتاب ہے عربی میں اس میں مختلف ہر قسم کی دعا ہے اور اس میں یعنی حدیث یا تو جو دلیل کے ساتھ ہے یعنی کہ حدیث سے لی گئی دعائیں ہیں تو انشاءاللہ اس میں جتنی دعائیں سب صحیح ہیں اور اس کا ترجمہ بھی ملتا ہے اردو میں یا انگلش میں ملتا ہے تو مناسب ہے کہ آپ اپنے پاس عربی والی تو ایک لڑکی ملتی ہے میں جانتا ہوں ایک لڑکی حسن المسلم اس کا نام ہے جہاں بھی مکتبہ ہو آپ کے گھر کے قریب وہاں سے حسن المسلم پوچھیں گے اس میں ہر قسم کی دعائیں ہیں. تو جیسے کہ کھانے کے بعد جو دعائیں ہیں وہ اس میں آپ مناسب کی یاد کر لیجئے اور پھر الگ کبھی کبھی یہ دعا پڑھیے کبھی وہ دعا پڑھیے تو مناسب رہے گا. ایک سوال اٹھتا ہے کہ اگر بھول گئے بسم اللہ پڑھنے کو شروع میں تو کیا ہوگا؟ بسم اللہ واخر ہو بسم اللہ اول واخر ہو. اور یہ ثابت ہے امام ابو داود اور ترمذی اور احمد اور ابن ماجہ میں حدیث
کتابوں میں یہ ثابت ہے کہ اگر آدمی بھول جائے بسم اللہ پڑھنا شروع میں تو وہ بسم اللہ اول ہو و آخر ہو پڑھے گا، یا تو صرف بسم اللہ ہی پڑھ سکتے ہیں، صرف بسم اللہ جب اس کو یاد پڑھے، یاد آئے جب یاد آئے تو بسم اللہ پڑھے، یا تو اگر بسم اللہ اول ہو و آخر ہو، یہ بھی حدیث میں ثابت ہے. تقریباً یہی ہے آج کا کھانے کے آداب. کچھ آداب یہ بھی ہیں کہ آدمی کو جب بھوک لگے تبھی کھائے، ضرورت سے زیادہ نہ کھائے، یعنی صحت وہ اپنا، یعنی کہ اگر یہ حدیث میں ہے کہ اگر آدمی کھانا ہی چاہتا ہے زیادہ تو اتنا کھائے جتنا، یعنی اپنے پیٹ کو تین حصوں میں بانٹ دے، ایک حصہ کھانے کے لیے اور ایک حصہ پینے کے لیے، پانی پینے والی چیز، اور ایک حصہ ہوا کے لیے، ہوا، ہاں، یعنی کہ اتنا کھائے، ایسے اپنا اندازن ہے، یہ کوئی وزن نہیں، لیکن بہتر کم کھانا زیادہ صحت کے لیے زیادہ مفید ہے، صحت کے لیے زیادہ مفید ہے. نہیں آتا ہوں کوئی ایسے منع تو نہیں کیا گیا ہے. اب یہ جیسے کہ دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ کھانا کھا رہے تھے اسی ٹائم ان کو حکم بتلایا، یعنی کھانے کے دوران ہی ان سے کہا کہ ایسے کہو، وہ چھوٹے بچے تھے، ان سے کہا کہ بسم اللہ پڑھو اور دائنے ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے سامنے سے کھاؤ، تو اندازہ تو یہی لگا کہ وہ کھانے کے دوران ہی ان کو بتلائیں اس سے، یعنی کہ، لیکن منع کرنے کی کوئی حدیث میں نہیں جانتا ہوں، میں نے نہیں پڑھی. کیا بنا مطلب کی باتیں تو آدمی کو بچنا چاہیے ہر ٹائم، صرف کھانے کا ٹائم نہیں، جس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، جس سے کوئی فائدہ نہیں ہے تو اپنا بچے، یعنی کہ حساب جتنا بھی ہو، جتنی بھی اپنی زبان پہ بات لائے گا وہ سب لکھی جائے گی، پھر اس کو اس کا حساب دینا ہوگا. آپ کے منہ میں جو ہاتھ جا رہا ہے وہ کون سا ہاتھ رہے گا؟ دایاں. اس کے علاوہ اگر ضرورت پڑتی ہے، آپ بڑا پلیٹ ہے دونوں ہاتھ سے اٹھا رہے ہیں، یہ تو اس میں انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں. روٹی تو دو ہی ہاتھ سے توڑیں گے، ایک ہاتھ تو توڑ نہیں سکتے آپ. اچھا کھانا باہر بنتا ہے اس پہ بسم اللہ پڑھتے نہیں ہیں، تو اس میں کیا ہے؟ جڑا تو پیٹ جا رہا ہے اس کے جا رہا ہے، پڑھ لیتا ہوں. حدیث سے پڑھنا، اوپر سے پڑھنا ہے ترجمے سے؟ عن عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ قال كنت في هجري رسول الله صلى الله عليه وسلم فكانت يدي تطيش في السقف في السقف فقال لي يا غلام سم الله سم الله سم الله کا مطلب بسم الله وقل بيمينك وقل مما يليك. عمر بن ابو سلمہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش یعنی کفالت میں تھا. پرورش یعنی کفالت، وہ حجر، حجر کا ایک منٹ، یہ حجر، حجر اس کو کہتے ہیں، جیسے کہ آپ کسی بچے کو گود میں لیے رہے ہیں اس کو حجر کہتے ہیں، کوئی ماں اپنے بچے کو گود میں لیے رہتی ہے وہ حجر کہتے ہیں، یعنی گود میں لینا، ان کی گود میں، اور مطلب یہ کہ ان کی کفالت ہے. لیکن وہ جب چھوٹے تھے میرا ہاتھ کھانے کے برتن میں ادھر ادھر پھرتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے بچے بسم اللہ پڑھو اور اپنے دائیں ہاتھ سے کھاؤ،
اور جو تمہارے قریب ہے اس میں سے کھاؤ. راوی کا تعارف، یہ عمر بن ابو سلمہ رضی اللہ عنہ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آپ کی پرورش ہوئی. 2 ہجری میں آپ پیدا ہوئے. علی بن ابو طالب رضی اللہ عنہ نے آپ کو بحرین کا گورنر مقرر کیا. مدینہ میں 83 ہجری میں وفات ہوئی. حدیث کا اجمالی معنی، حدیث میں کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہنے اور دائیں ہاتھ سے کھانا کھانے کی دلیل ہے. نیز بائیں ہاتھ سے کھانے پینے کی حرمت پر بھی دلیل موجود ہے. آج کل نیا فیشن ہے بائیں ہاتھ سے کھانا، یہ فیشن ہے، تو اس لیے کہتے ہیں بہت خیال کرنا چاہیے. جو اپنے آپ کو ماڈرن سمجھتے ہیں اب یہ سمجھتے ہیں وہ بائیں ہاتھ سے کھاتے ہیں، اس لیے کہ یہ شیطان کا فعل اور اس کی عادت اور وتیرہ ہے. مسلم کو فاسقوں کے طور طریقوں سے اجتناب برتنے کو کہا گیا ہے، تو شیطانی فعل سے بدرجن اولن بچنا چاہیے. نافع کی روایت میں اتنا اضافہ ہے، اللہ ذو والعطاء، یعنی کہ اس میں ایک اور چیز ہے کہ ایک روایت میں ذکر ہے کھانے کے علاوہ بھی احترام کرنے والی چیز اس میں بھی دائیں ہاتھ استعمال کرنا چاہیے. کسی کچھ دے رہے ہیں تو آپ دائیں ہاتھ سے دیجیے، اور کس سے لے رہے ہیں کچھ تو دائیں ہاتھ سے دیجیے، یہ ثابت ہے. تب جیسے کہ آدمی ہاتھ رہا تھا کسی کچھ دینے کے لیے تو اس ہاتھ سے لے کے پھر اس ہاتھ رکھ کے پھر پڑھاتا ہے، تو یہ ثابت ہے. یعنی کسی سے کچھ لینا ہو یا دینا ہو تو دائیں ہاتھ ہی کا استعمال ہو. اسی طرح جو کھانے سب سے قریب تر ہو مسلم اس میں سے کھائے. وفائد، کھانا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہنا مشروع ہے. اگر تم شروع میں بسم اللہ کہنا بھول گئے تو یاد آنے پر کہو بسم اللہ اولہ و آخر ہو، یعنی اللہ کے نام سے شروع میں اور آخر میں. جب تم کھانا کھاؤ تو دائیں ہاتھ سے اور پانی پیو تو دائیں ہاتھ سے پیو. کھانے اور پینے کے بعد الحمدللہ کہنا. جب کھانے پر بیٹھو تو اپنے سے قریب تر کھانا کھاؤ. علماء نے ذکر کیا ہے کہ اگر آدمی کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھے، پھر کھانے کے بعد الحمدللہ پڑھے، تو سمجھیے کہ اس نے اس کھانے کا شکر ادا کر دیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر دیا ہے. کوئی امانت نہیں ہے، امانت نہیں ہے. اگر صحت کے لیے مناسب نہیں تو نہیں کھائیے، اگر کوئی مسئلہ نہیں کھائیے. بولتے ہیں لیکن اس طرح منع تو نہیں کر سکتے، منع نہیں کر سکتے. ایک چیز ہے اس کے بارے میں، اگر آپ کسی برتن میں پانی پی رہے ہیں یہ بھی پینے کے کچھ آداب ہیں. اس برتن میں آپ سانس نہیں لیجیے، یعنی منہ لگا ہوا ہے اور اس میں سانس لے رہے ہیں آپ، یہ غلط ہے. اس لیے آپ کے پاس بھی کوئی چیز نہ ہو اور کچھ پانی بھی پیے تو 3 سانس لیں، یعنی تھوڑا سا پیے پھر سانس لیجیے، پھر تھوڑا سا پیے پھر سانس لیجیے، پھر پیجیے، یعنی کہ 3 سانس میں پیا آدمی. اتنا پانی ڈالا جتنا آپ کو جیسے ایسے بناتے ہیں، ایک ساتھ میں نہیں آیا نہیں بسم اللہ پانی نہیں جاتا، بسم اللہ پڑھ کے بسم اللہ اور الحمد للہ. سلسلہ جاری ہے اور ان شاء اللہ آج چوتھی ملاقات میں چوتھی حدیث پڑھتے ہیں، اور پہلے ابھی میں جو تلفظ ہے وہ سیکھتے ہیں، اس کے بعد ان شاء اللہ جو کچھ قواعد کریں گے. عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہما
قال قال كنت في حجر النبي صلى الله عليه وسلم كنت في حجر النبي صلى الله عليه وسلم كنت في حجر النبي كنت في حجر النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وكانت يدي تطيش في الصح وكانت يدي تطيش في الصحبة فقال لي يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك कोई भर पढ़ते इधर से जो नहीं पढ़े पहले तेज आवाज में पढ़ेंगे आए आप पढ़ लीजिए भाई साहब इबित अली सलामा अली सलामा रज़ियल्लाहु अन्हु और भी है जी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकान की यदि تطيش الصحفة فقال لي يا غلام سم الله وكل مما يليك اس حدیث کے راوی یا تو سب سے پہلے حدیث کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں عن عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ قال كنت في حجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش یعنی کہ ان کی کفالت میں تھا بیچ کی توضیح آئے گی انشاءاللہ میرا ہاتھ کھانے میں ادھر ادھر پھرتا تھا میرا ہاتھ کھانے میں ادھر ادھر پھرتا تھا فقال لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا غلام اے بچے سم اللہ بسم اللہ کہو بسم اللہ پڑھو وکل بیمین اپنے دائنے ہاتھ سے کھاؤ وکل مما یلیک اپنے جو تمہارے قریب ہے کھانا